عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. حديث كترجمة أبو ذر جندب بن جنادة اور أبو عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما نے أبو ذر اور معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما نے رسول الله صلى الله عليه وسلم سے روایت فرمایا. أبو ذر اور عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما نے رسول الله صلى الله عليه وسلم سے روایت فرمایا یا روایت کیا. کیا؟ قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو. اتق اللہ، اتقی تم ڈرو، اتقی کا مطلب تم ڈرو، آپ ڈریے، آپ خوف کھائیے. اللہ کس سے؟ اللہ سے ڈریے. اتق اللہ، اللہ سے ڈریے. اتقی والے آپ ڈریے، آپ خوف کھائیے، آپ تقوی اختیار کیجئے. اس طرح کی میننگ آپ لے سکتے ہیں. حیثما، جہاں کہیں بھی رہو. حیثما، جہاں کہیں بھی رہو. حیثما نے جہاں، گھر میں، دکان میں، مکان میں، باہر، اکیلے میں، پبلک میں، کہیں بھی ہو. حیثما، جہاں کہیں بھی کنتا آپ رہیں. کنتا مانے آپ ہوں. کنتا آپ رہیں، آپ ہوں. جہاں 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 کہیں. حیثما جہاں کہیں. حیثما نے جہاں کے معنی ہوتا ہے. آپ رہیں، جیسے انگلش میں بی آتا ہے نا، ہونا، وہی ہے. کانا، اس کانا کا مطلب بی. اس کا تھرڈ فارم کیا آتا ہے؟ بین آتا ہے شاید. می، ہاں، تو اسی ٹائپ کا ہے. کانا یا کونو، کون وغیرہ اسی سے ہے. جی، حیثما نہیں. حیثما ہوتا جہاں، ما ہمارے کہیں بھی. حیثما جہاں کہیں بھی. کنتو آپ رہیں، کنتا آپ رہیں. اب ایک انسان مکان میں ہے تو بھی اللہ سے ڈرے، ایک انسان مارکیٹ میں ہے تو بھی اللہ سے ڈرے، مسجد میں ہے وہاں بھی اللہ سے ڈرے، پبلک میں ہے وہاں بھی اللہ سے ڈرے، اکیلے میں ہے وہاں بھی اللہ سے ڈرے، اندھیرے میں ہے وہاں بھی اللہ سے ڈرے، روشنی میں ہے وہاں بھی اللہ سے ڈرے. حیثما، کہیں بھی رہو لیکن اللہ سے خوف کھاتے رہو. کنتا آپ رہیں. تو اتق اللہ حیثما کنتا، آپ اللہ سے خوف کھائیے، آپ اللہ سے ڈریے، آپ اللہ کا تقوی اختیار کیجئے.
हैथुमा, जहाँ कहीं भी कुंता आप रहे। وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ, इत्तेबा के माना होता है पीछे चलना, पीछे कोई काम करना। यहाँ मुराद है सैयाह का मतलब होता है बुराई, सैयाह लिखा है وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ बुराई, और हसना के माना होता है नेकी। وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ, बुराई के पीछे आप नेकी कीजिए, यानी आपसे कोई गुनाह हो गया है तो उसके फौरन बाद आप कोई नेकी करने की कोशिश करें। एक होता इत्तेबा पीछे चलना, ये क्या है, ये इत्तेबा नहीं बल्कि ये है पीछे चलाना, पीछे चलाना इत्तेबा है, इत्तेबा। हाँ, एक होता है खुद पीछे चलना जो इत्तेबा के बारे में आता है कि मैं फला की इत्तेबा कर रहा हूँ, यानी उसके उसको फॉलो कर रहा हूँ, और ये इत्तेबा है, इत्तेबा उसी से अतबी आया है, जिसका मतलब होता है कि आपको नहीं चलना है, दूसरे को चलाना है। क्या मतलब, बुराई हमसे हो गई है उसके पीछे नेकी लगा दीजिए, उसके पीछे नेकी कर दीजिए, ताकि जैसे बुराई हुई तो उसके पीछे नेकी भी आ गई। इसका फ़ायदा क्या होगा, तमहुहा, ये नेकी उस बुराई को मिटा देगी। तमहु महा यमहु के बारे में होता है मिटाना, मिटाना ख़त्म करना। हाँ, महा यमहा तमहु, वो मिटा देगी, वो मिटा देगी, मुराद नेकी मिटा देगी। फिर आखिर में गोल ता, गोल हा है और अलिफ है, वो उसको ज़मीर बोलते हैं इंग्लिश में, क्या बोलते हैं उसको, प्रोनाउन है जो लौटता है सैया की तरफ, बुराई की तरफ, यानी नेकी बुराई को मिटा देगी। तब हुआ वो उसको मिटा देगी, यानी नेकी जो बाद में आपने किया है उस बुराई को मिटा देगी जो आपसे पहले सरजद हो गई है। तो ये हुआ وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ, बुराई के पीछे आप नेकी लगाइए, यानी बुराई के बाद नेकी कर दीजिए। इसका फ़ायदा तमहुहा, ये बाद में नेकी आने वाली, बाद में नेकी ये बुराई को मिटा देगी। وَخَالِقِ النَّاسَ, लोगों के साथ अखलाक से पेश आइए। بخلق حسن, خالق خالق معنی ہوتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کرنا, سلوک کرنا, سلوک کرنا کہ کیسے کس کے ساتھ رہنا چاہیے۔ کہتے ہیں نا اچھا سلوک بھی ہوتا ہے خراب سلوک بھی ہوتا ہے, اچھا برتاؤ بھی ہوتا ہے اور خراب برتاؤ بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا وخالق الناس, لوگوں کے ساتھ برتاؤ کیجیے, سلوک کیجیے, کیسا, آگے بخلق حسن, خلق معنی ہوتا اخلاق جو ہم لوگ بولتے ہیں, حسن اچھے اخلاق, تو لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کا برتاؤ کیجیے, لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئیے, لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کا سلوک کیجیے۔ یہ اس طرح کی کوئی بھی میننگ آپ لے سکتے ہیں, اسی کو آپ انگلش میں بھی اپنے اعتبار سے جو ہے ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو وخالق الناس, خالق, آپ برتاؤ کیجیے, آپ سلوک کیجیے, الناس لوگوں کے ساتھ, کیسا, بخلق حسن بہترین اخلاق کے ساتھ۔ اخلاق کیا ہے, اگر آپ سے کوئی پوچھے اخلاق کیا ہے, کس کو اخلاق کہتے ہیں, عادتیں ہوتی انسان کے اندر, وہی عادت اچھی بھی ہوتی خراب بھی ہوتی, بات کرنے کی عادت اچھی بھی ہو سکتی خراب بھی ہو سکتی, کھانے کی عادت, پینے کی عادت, لوگوں سے ملنے کی عادت, پہننے کی عادت, چلنے کی عادت, بیٹھنے کی عادت, سونے کی عادت, یہ تمام چیزیں عادتیں ہیں, یہی ہیں اخلاق ہمارا۔ جب یہ اچھے اخلاق, اچھی عادتیں ہوں گی تو کہا جائے گا اچھے اخلاق والا آدمی ہے,
यही कहा जा रहा है कि लोगों के साथ जो बर्ताव आप करना चाहते हैं तो अच्छी आदतों के साथ पेश आइए, अच्छे अखलाक यानी अच्छी आदतों के साथ पेश आइए। अब तिजारत करना है तो वहाँ कैसे लोगों के साथ बेहतरीन बर्ताव हो सकता है, एक ताजिर अच्छी तरीके से जानता है, लेकिन उसकी निगाह में सिर्फ ये होता है कि हमारा माल कैसे बिके। उसके लिए वो अच्छा अखलाक पेश करता है गरचे अंदर फ्रॉड हो, धोखा हो, लेकिन सामने का जो बर्ताव होता है वो बहुत अच्छा हुआ करता है। तो इस्लाम ने इसको अच्छा अखलाक नहीं कहा है, ये मैं समझाना चाहता हूँ। एक होता है ज़ाहरी तौर पर अच्छी आदतें पेश करना, ठीक है, वो अच्छी आदतें हो सकती हैं ज़ाहरी तौर पर, इस्लाम कहता है वो भी अपनाइए, अच्छी आदतें भी अपनाइए जो ज़ाहरी तौर पर हैं, लेकिन साथ में जो ऐसी आदतें जो दिखती नहीं हैं अच्छी सिफात क्वालिटी, वो चीज़ भी अच्छी होना चाहिए। नहीं कि ऊपर से आदतें तो बहुत अच्छी हैं लेकिन अंदर नीयत अच्छी नहीं है, धोखा फ्रॉड किया जा रहा है, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। तो लोगों के साथ हमको बर्ताव करना है खुलू अखलाक हसना के साथ, तो उसमें ये होगा कि ज़ाहरी भी हमारा अच्छा हो और बातनी भी अच्छा हो। ऊपर से भी हम जब पेश आ रहे हैं तो अच्छा होना चाहिए, उसको पसंद आना चाहिए, और दूसरा ये कि दिल के अंदर भी उसके मुतालिक कोई फ्रॉड ना हो, धोखा ना हो, ख़यानत ना हो, इस तरह का मामला नहीं होना चाहिए। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई है, इत्तकिल्लाह हैथुमा कुंता, कि अल्लाह से डरते रहिए, खौफ खाते रहिए, चाहे जहाँ आप हों, जहाँ कहीं भी आप हों, हर जगह अल्लाह का खौफ अल्लाह की खशियत होनी चाहिए। दूसरी बात, व अतबिस्सैयतल हसनता, बुराई हो जाए तो उसके पीछे नेकी लगा दीजिए, उसके बाद एक नेकी कर दीजिए जिसका फ़ायदा होगा, तमहुहा, तो वो नेकी उस बुराई को मिटा देगी, ख़त्म कर देगी, नहीं माफ़ कर दे, माफ़ हो जाएगा। व खालिक़िन नासा बिखुल्क़िन हसनिन, और लोगों के साथ बेहतरीन सलूक कीजिए, बेहतरीन अखलाक के साथ पेश आइए। हो गया तर्जुमा समझ में आ गया? हाँ, इत्तकिल्ला, इत्तकी, आप खौफ खाएँ, आप डरें, या तुम खौफ खाओ, तुम डरो, अल्लाह अल्लाह से, इत्तकिल्ला अल्लाह से खौफ खाइए, अल्लाह से डरिए, अल्लाह का तकवा अख्तियार कीजिए। है सुमा, जहाँ कहीं भी, कुंता आप हों, जहाँ कहीं भी आप हों अल्लाह से डरते रहिए। वाज़े हुआ? हाँ। व अतबि इस्सैया, अतबि इतबा से है जिसका मतलब होता है पीछे लगाना, एक के बाद दूसरा काम करना। सलाम अब्दुल्ला। व अतबि इस्सैयतल हसनता, बुराई के पीछे नेकी लगा दीजिए, बुराई के बाद नेकी कर दीजिए, कोई गुनाह हो गया है तो उसके बाद नेकी कर दीजिए। मीनिंग समझ में, एक होते इतबा का माना तो पीछे लगाना, अब हम क्या कर रहे हैं कि बुराई के बाद नेकी कर दीजिए, हो गया पीछे लगाना, तब हुआ वो नेकी उस बुराई को मिटा देगी। क्लियर? व खालिक़िन नासा, खालिक का मतलब होता है यहाँ पर, देखिए खालिक मैं कह रहा हूँ, ये है अखलाक से पेश आना। एक होता है खालिकुन, अल्लाह क्या है? अल्लाह खालिक है। ये जो खालिक मैं बोल रहा हूँ, इस खालिक को कभी खालिकुन आप नहीं पढ़ सकते, ये एक आर्डर है, खालिक अखलाक से पेश आओ, समझ रहे हैं? और खालिकुन वो दूसरा है, उसका मतलब वो एक नाउन कह लीजिए, इस्म, नाउन होता है, प्रोनाउन होता है, एक और क्या होता है उसके बाद जिसको हम लोग सिफत कहते हैं, एडजेक्टिव, जैसे अल्लाह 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 रहमान रहीम है, तो अल्लाह नाउन हो गया, रहमान क्या है? हाँ, तो खालिकुन एब्जेक्टिव है, समझ गए? तो खालिकुन है, उसको खालिक नहीं पढ़ सकते जी,
صفت جی ہاں, تو وہ خالقن ہے, اللہ خالقن ہے, اس کو خالق نہیں بول سکتے. ہم لوگ چونکہ اردو میں استعمال کرتے ہیں اس لیے بولتے ہیں اللہ خالق ہے, اللہ مالک ہے, لیکن عربی میں نہیں ہو سکتا ہے. اسی طریقے اس کو خالقن نہیں پڑھ سکتے, یہ ایک آرڈر ہے. انگلش میں کیا بولتے ہیں پتہ نہیں, ہاں کوئی سینٹینس بولتے ہیں خالق, تم ایک اچھے اخلاق سے پیش آؤ, تم اخلاق سے پیش آؤ, تو اس کو کبھی خالقن نہیں پڑھ سکتے. تو خالقن ناسا, اسی نے میں نے پڑھا خالقن ناسا. ایک بھائی کسی کتاب میں تھا خالقن ناسی, تو یہاں وہ میننگ غلط ہو جائے گی. ہاں تو خالقن ناسا, لوگوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیے, بخلق حسن, اچھے اخلاق کے ساتھ. ہو گیا میننگ. رواہ الترمذی, اس کو امام ترمذی رحمہ اللہ روایت کیا ہے, اور آگے اس حدیث کا حکم کیا ہے, جیسے ہوتا ہے صحیح صحیح لذاتی, آپ لوگوں نے پڑھا ماشاء اللہ, صحیح لذاتی صحیح لغیرہ, حسن لذاتی حسن لغیرہ. تو امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس روایت کو ذکر کرنے کے بعد آگے حکم بھی لگایا, وقال حدیث حسن, انہوں نے کہا کہ حدیث حسن ہے. وفی بعد النسخ, بعض نسخوں میں, نسخے کیا ہوتے ہیں اصل ہوتا کیا تھا, آج کے دور میں تو پرنٹڈ بک سے آ رہی ہیں, پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. جیسے امام بخاری پڑھا رہے ہیں, امام ترمذی پڑھا رہے ہیں, تو ان کے جو شاگرد جتنی حدیثیں بولتے تھے فٹ سے لکھ لیا کرتے تھے, سارے لوگ لکھتے تھے. تو مثال کے طور اگر یہ 10 لوگ بیٹھے پڑھ رہے ہیں تو وہ ایک ساتھ سب لکھ رہے ہیں, تو ایک ایک نسخہ تیار ہو رہا ہے. ان کی الگ کاپی, نسخہ یعنی کاپی کہہ لیجیے, ہاں ان کی الگ کاپی تیار ہو رہی ہے, ان کی الگ تیار ہو رہی ہے, ان کی الگ تیار ہو رہی ہے, اور تیار ہونے کے بعد اس کو استاد سامنے پیش کرتے تھے. استاد نظر ڈال لیتا تھا کہ ہاں کچھ غلط تو نہیں, یا پھر استاد اپنی بک دے دیتے تھے جس سے استاد پڑھاتے تھے, تو وہ لے جا کر اپنے سے ملا لیتے تھے دونوں. تو اس اعتبار سے وہ نسخے معتبر ہو جاتے تھے, وہ کاپی جو تیار کرتے تھے اسٹوڈینٹ وہ معتبر ہو جاتے تھے. تو وہی انہوں نے کہا وفی بعد النسخ, بعض نسخوں میں بعض کاپیوں میں لکھا حسن صحیح, یعنی اور میں تو صرف حدیث حسن لکھا ہے, جیسے آپ کی کاپی میں حدیث حسن لکھا ہے, لیکن ان اور کچھ لوگوں کی کاپیوں میں حسن صحیح لکھا ہے کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے. اب بقیہ لوگوں میں صرف حسن لکھا ہے, اور ایک صاحب ہیں یا دو صاحب ہیں 10 میں سے, ان کے اس کاپیوں میں لکھا ہے حسن صحیح. سمجھ گئے, حسن کے اندر اور حسن صحیح کے اندر کوئی فرق ہے؟ آپ لوگ پڑھے ہوں گے شاید یہ کہ کسی حدیث کو کہا جائے کہ یہ حسن ہے, اور کسی حدیث کے بارے میں کہا جائے کہ حسن صحیح ہے, دو حکم لگ رہا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جی اس کے دو جواب ہیں, تو جب شیخ آئیں گے شیخ عبد القیوم صاحب تو ان سے اس کو سمجھیے گا انشاءاللہ, کیونکہ آپ لوگ کا سبق بھی اسی میں آ جائے گا اور جو ہے ہو جائے گا. تو یہ میں اس کو وفی بعد النسخ, بعد نسخوں میں یعنی بعض کاپیوں میں, مراد بعض طلبہ جو ان کے اسٹوڈینٹ تھے ان کے کاپیوں میں صرف حسن نہیں ہے حسن صحیح ہے, اور ظاہر سی بات ہے اس کو بھی انہوں نے استاذ کو دکھایا ہوگا, آپ نے بھی دکھایا, انہوں نے بھی دکھایا, انہوں نے بھی دکھایا, یا پھر استاذ نے اپنی بک دے دی لوگوں نے ملا لیا تو سب نے ملایا ہوگا. اس کا ایک پورا سسٹم ہے, یوں ہی اتنا آسانی سے کسی کی کتاب کو نہیں مان لیا جاتا کہ فلاں محدث کی کتاب ہے. بڑا اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ حدیث کی حفاظت کے لیے ایسے ایسے لوگوں کو کھڑا کیا ہے کہ انہوں نے اتنی باریکی کے ساتھ تمام چیزوں کا جائزہ لیا ہے کہ کہیں سے کوئی چور دروازہ نہ کھلنے پائے حدیث میں ملاوٹ کا. ظاہر سی بات ہے اگر اتنا سختی نہ کی جاتی تو اب تک حدیث ایک دم کباڑا ہو جاتی, جیسا کہ دیگر انبیاء اکرام کے کتابوں کے ساتھ معاملہ ہوا ہے, اس لیے اتنی سختی. ابھی جلدی کی بات ہے, بات آئی ہے تو میں کہہ لوں,
मैंने देखा एक नुस्खा, एक किताब है, मुहद्दिस हैं इब्न अब्दुल रज़्ज़ाक, उनकी किताब मुसन्नफ़ इब्न अब्दुल रज़्ज़ाक, मुसन्नफ़ हदीस का मजमुआ है वो। तो उस हदीस में एक किताब की ज़ीरक से मेरे सामने आया, एक हदीस थी जिसमें यह है कि अल्लाह के नबी नूर मिन नूरिल्लाह हैं, अल्लाह के नूर का एक हिस्सा है। लंबी हदीस, यानी बरेलवी को जो अकायद है पूरे उसमें, और हदीस की जो सनद है एकदम सही, यानी बुखारी मुस्लिम में जो रिजाल रावी हैं उनकी सनद है, जिस पर आप सनद देख करके कभी हुक्म लगा ही नहीं सकते गलत है, क्योंकि वो रावी उनके बारे में ज़ोफ़ कह ही नहीं सकते कि ज़ईफ़ रावी हैं। क्यों? वो बुखारी में आए हैं, मुस्लिम में उनका तस्करा, उनकी हदीसें ली गई, और ऐसा भी नहीं कि बीच में कहीं कटाप हो, इनकता हो कि एक मरहला बीच से गायब, ये भी नहीं है। तो आपको कहना पड़ेगा रवायत सही, जब रवायत सही है तो अकीदा भी सही, नूर मिन नूरिल्लाह, कि अल्लाह के नबी अल्लाह के नूर का एक हिस्सा हैं, और दुनिया भर की चीज़ें सबसे पहले किनको पैदा किया गया? अल्लाह के नबी को पैदा किया, अल्लाह के नूर को पैदा, अल्लाह के नबी को पैदा किया गया, फिर उनके नूर से ये बना, फिर ये बना, फिर ये बना, फिर ये पूरा अकीदा। पहली बार मैंने इसको देखा था तो मैं तो दंग रह गया, उतना हदीस की तहकीक तो नहीं थी मेरे पास, लेकिन जो हुक्म लगा था हर रावी के बारे में नीचे बाकायदा, जैसे हम लोग के हाशिया है ना, उन्होंने भी पूरा हाशिया लगाया था कि इसमें सनद में इतने रावी, फला रावी ये हैं, इनके हालात ज़िंदगी ये हैं, इनके बारे में फला मुहद्दिस ने कहा सिका हैं, फिर ये हैं, फिर ये हैं, पूरा तरतीब। और ये है कि ये मुसन्नफ़ इब्न अब्दुल रज़्ज़ाक का ये एक नुस्खा था जो नहीं मिल रहा था, अब मिला है। यानी पुराने नुस्खे में देखेंगे तो ये जिल्दें नहीं मिलेगी आपको, अब मिला है। तो वही है कि क्या किसी के इतना कह देने से कि नुस्खा अब मिला है मुसन्नफ़ अब्दुल रज़्ज़ाक का, पहले नहीं था, या इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की किताब का एक हिस्सा कहीं ज़ाय हो गया था अब मिल गया है, इतना कहने दे से मान लिया जाएगा? नहीं। उसका भी तरीका है कि मिसाल के तौर पर आप कहें कि ये मेरे उस्ताद का नुस्खा है, मैंने उनसे पढ़ा है, तो कैसे पता है कि ये आपके उस्ताद मान लो अब्दुल रहमान है, तो कैसे पता चलेगा कि उनका नुस्खा है कि नहीं? इसकी तहकीक होती है, उसकी भी अलामतें हैं कि उनकी है तो ये चीज़ होना लाजमी है, वरना नहीं माना जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। ये हो सकता है कि एक सही चीज़ ज़ाय हो जाए, लेकिन ये नहीं हो सकता कि गलत चीज़ अंदर आ जाए, इतना सख्त मामला। तो मुहद्दिसीन ने बहुत अहतमाम किया है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हम तमाम उनके रुतबे के तो नहीं हैं, लेकिन उनके पाँव के धूल के बराबर तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं सेट हो जाएंगे कि हदीस की हिफाजत करने वाले हैं। अल्लाह का शुक्र है, कुछ नहीं कर पा रहे, कभी उसका ख्वाहिश तो है, तमन्ना तो है कि हमको सही हदीस मिल जाए, सही हदीस लोगों तक पहुँचा सकें, तो ये बहुत बड़ा काम है। और इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नद्दरल्लाहु उमरान समिअ मकालती फहफिदहा वआहा वबल्लगहा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस आदमी के चेहरे को तरोताज़ा रखे जिसने मेरी बात को सुना, उसको याद किया, उसकी हिफाजत किया और उसको आगे पहुँचाया। एक है कि हमने याद कर लिया, एक मरहला है, पहला मरहला है कि हमने सुन लिया, दूसरा मरहला है कि हमने उसको याद कर लिया, तीसरा मरहला है कि उसकी हिफाजत, कि उसमें कोई गलत चीज़ें शामिल ना होने पाए, और चौथा मरहला है कि आगे पहुँचा। 19वीं हदीस है, अन अबिल अब्बास अब्दुल मुत्तल अब्दुल्लाह इब्न अब्बास अल्लाह तआला अन्हुमा قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك
واجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الاقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. رواه إمام أحمد. یہ حدیث گزشتہ حدیث کے مقابلے میں تھوڑا بڑی ہے، لیکن اس حدیث کو پڑھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد، ہمارے اندر ایک عجیب سی ہمت، طاقت آ جاتی ہے، حوصلہ آ جاتا ہے، ڈر، خوف، اس طرح کی تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، اور پورا بھروسہ اللہ پر ہو جاتا ہے کہ سب کچھ وہی کرنے والا ہے، اور اللہ ہم سے کتنا زیادہ قریب ہے، کتنا ہمارا خیال رکھتا ہے، اس کو جب ہم جان لیتے ہیں تب دنیا کی کتنے بھی ڈر ہو، خوف ہو، حکومت کا، فلاں کا، فلاں کا، الحمدللہ وہ ڈر نکل جاتا ہے. حدیث میں چند الفاظ ہیں، ورڈس ہیں، ان کی میننگ، اور اسی طریقے سے چند جملے ہیں، سینٹنس ہیں، اس کا مفہوم کیا ہے وہی سمجھنا ہے. باقی عقیدے کی جو باتیں ہیں اس میں آئیں گی تو انشاءاللہ وہ عقیدہ ہمارا پہلے سے ہے، یہ اور ہے کہ کبھی کمزور ہو جاتا ہے، کبھی وہ مضبوط ہو جاتا ہے. تو ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ میں آگے بڑھتا جاؤں گا، ترجمہ کرتا جاؤں گا، اور آپ زبان سے اس لفظ کو دہرائیں، ادائیگی درست کرتے جائیں، کہ اگر کوئی لفظ ادا کرنے میں دقت آ رہی ہے تو اسی سہارے ہم اس کو ریپیٹ کرتے چلیں، صحیح کرتے چلیں. عن ابی العباس عبداللہ ابن عباس اللہ تعالی عنہما. دیکھیے، ابو العباس کا مطلب ہوتا ہے عباس کے باپ، اور عبداللہ بن عباس، یعنی عبداللہ بن عباس، ان کے والد کا نام بھی عباس ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں، کزن ہیں، اور بہت ہی جلیل القدر صحابی ہیں. تو ان کی جو کنیت ہے، یعنی اپنے بیٹے کی طرح نسبت کر رہے ہیں کہ میں فلاں کا باپ ہوں، عباس، یعنی ان کے باپ کا بھی نام والد کا نام بھی عباس ہے، ان کے بیٹے کا نام بھی عباس. ہمارے معاشرے میں یہ چیز بڑا مایوس سمجھا جاتا ہے، کوئی نام پیش کریں، ارے یہ ان کے دادا کا نام تھا، ارے خاندان میں ایک گزرے ہیں، ارے کیا ہوا، خاندان کے لوگوں کا نام اچھا ہے تو اس کو زندہ رکھیے. بلکہ بسا اوقات ایسا بھی تاریخ میں ملتا ہے کہ باپ کا بھی وہی نام، بیٹے کا بھی وہی نام، باپ بیٹے دونوں کا ایک ہی نام، بس آگے کبھی کبھی اول ثانی لگا دیتے ہیں، پہلا، دوسرا. تو یہ تو مشہور صحابی رسول عبداللہ بن عباس اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، قالا فرماتے ہیں، قالا فرماتے ہیں: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما. كنت میں تھا، خلف پیچھے بیٹھنے والا، بائک پر آپ جا رہے ہیں کوئی پیچھے بیٹھا ہے، گھوڑے پہ سوار ہے کوئی پیچھے بیٹھا ہے، خلف. كنت پہلی سطر، قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم، ملا. ہاں،
پیچھے بیٹھنے والا جو بھی, کنتو خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوماً, میں ایک دن, یوماً بعد میں آ رہا اس کا ترجمہ میں پہلے کر رہا ہوں, کنتو خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوماً, میں ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا. اس کو اردو میں ردیف بولتے ہیں, پیچھے بیٹھنے والے کو ردیف بولتے ہیں. کنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں یوماً, میں ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بیٹھا تھا. ایک سواری تھی, آپ اس پہ بیٹھے تھے اور پیچھے عبداللہ بن عباس صلی اللہ علیہ وسلم. فقال, تو آپ نے فرمایا, تو آپ نے فرمایا, کس نے؟ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یا غلام, اے بچے, چھوٹے بچوں کو غلام کہا جاتا ہے. ایک غلام کا مطلب ہوتا ہے کہ جو جس جو غلامی کی زندگی بسر کر رہا ہے, ہاں, تو وہ مراد نہیں. یہاں چھوٹے بچے کو بھی غلام کہا جاتا ہے عربی میں, ہاں, چھوٹے بچے کو. تو وہی آپ نے فرمایا, یا غلام, اے بچے, انی اعلمک کلمات, انی اعلمک کلمات, انی والے بے شک میں, اعلمک, بے شک میں, ہاں, اعلمک, تم کو میں سکھلاتا ہوں. اعلمک, تم کو میں سکھلاتا ہوں, کلمات, چند باتیں, چند کلمات سکھلاتا ہوں, چند باتیں سکھلاتا ہوں. تو یا غلام, انی اعلمک کلمات, اے بچے, میں تم کو چند باتیں سکھلاتا ہوں. اب وہ چند باتیں کیا ہیں؟ اب یہاں سے وہ شروع ہیں کہ یہ چند باتیں ہیں, آپ اس کو یاد کر لیجئے, محفوظ کر لیجئے, یہ آپ کے کام آئیں گی. تو عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے بیٹھے ہیں, ان کو آپ نے مخاطب کیا, اور مخاطب کرنے کے بعد فرمایا کہ میں تم کو چند باتیں سکھلاتا ہوں. پہلی بات یہ ہے, احفظ اللہ یحفظک, اللہ کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. احفظ, اللہ کو یاد رکھو, اللہ تم کو یاد رکھے گا. حفظ یحفظک کا معنی ہوتا ہے یاد کرنا, حفاظت کرنا, دونوں میں. کوئی چیز یاد کر دیں گویا کہ ہم نے یاد کر کے اس کو محفوظ کر لیا, اس کو, اس کی حفاظت کر لی. تو کہا احفظ اللہ یحفظک, آپ اللہ کو یاد رکھیں, اللہ آپ کو یاد رکھے گا. یا آپ اللہ کی حفاظت کریں, آپ, اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. تو اللہ کی حفاظت کیسے ہوگی؟ اس سے مراد اللہ رب العالمین کی دین کی حفاظت کیجئے. جو اللہ نے کرنے کو کہا ہے وہ کیجئے, جس سے اللہ نے روکا اس سے رک جائیے. یہ اللہ کی حفاظت کرنے کا مطلب ہے, یہ اللہ کو یاد کرنے کا مطلب ہے. ایک بندہ ہے جو ہر دم اللہ اللہ تو کرتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا, تو وہ اللہ کو یاد کرنے والا ہوگا؟ ایسا بندہ جو زبان سے اللہ اللہ ہمیشہ کرتا رہتا ہے لیکن اذان ہوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے, تو وہ اللہ کو یاد کرنے والا نہیں ہو گیا. اللہ کو یاد کرنے کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے دین کا اہتمام کیجئے, اللہ کے شریعت کا اہتمام کیجئے, اللہ کے قانون کا اہتمام کیجئے. جو کرنے کو کہا ہے وہ کیجئے, جس سے روکا ہے اس سے رک جائیے. اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو ایسی صورت میں احفظ کا, اللہ رب العالمین تمہاری حفاظت فرمائے گا, تمہارا خیال رکھے گا, تم کو پریشانی سے, مصیبت سے وہ بچا لے گا. مفہوم سمجھ میں آ گیا؟ احفظ اللہ یحفظ کا, یحفظ کا, تم اللہ کو یاد رکھو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. یا ایسے ترجمہ کر سکتے, تم اللہ کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. تو اللہ کو حفاظت, اللہ کی حفاظت کا مطلب اللہ کے دین کی حفاظت, اللہ کو یاد کرنے کا مطلب اللہ کے دین کو ہر معاملے میں یاد رکھیے,
کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا تجارت سیاست معاملات عبادت ہر معاملے میں دین یاد رکھیے کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے. اگر ہم دین کے اعتبار سے ہر معاملے میں چلتے ہیں تو یحفظ کا تو اللہ رب العالمین تمہاری حفاظت فرمائے گا. یہ پہلی بات سکھلائے کن کو؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو. دوسری بات پھر وہی جملہ ہے, احفظ اللہ تجدہ تجاہک. احفظ اللہ کا محفوظ سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک. تجدہ تم اس کو پاؤ گے, تجد معنی تم پاؤ گے, ہو اللہ کو. تجدہ احفظ اللہ تم اللہ کو یاد رکھو تو تجدہ تجاہک تو اللہ کو پاؤ گے. تجاہک تجاہ معنی سامنے کا اپنے سامنے. تجدہ تجاہک تو تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. تجدہ تم اس کو پاؤ گے یعنی اللہ کو پاؤ گے. کہاں؟ تجاہ معنی سامنے کا اپنے سامنے. تجاہ کا اپنے سامنے تو تجدہ تجاہ کا اگر اللہ کو یاد رکھیں گے تو اللہ رب العالمین کو اپنے سامنے پائیں گے. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جب کوئی مصیبت پریشانی تکلیف آئے یا کسی بھی موقع پہ اللہ کو جو ہمیشہ ہم یاد رکھیں گے تو اللہ کو اپنے سامنے پائیں گے. مراد یہ کہ اللہ ہر معاملے میں ہماری رہنمائی کرے گا. اللہ رب العالمین تو عرش پر ہے نا, یہ تھوڑی نا کہ ایک بندے نے یاد کیا تو اللہ سامنے آ گیا. نہیں, مراد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی رہنمائی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوگی. اللہ رہنمائی فرمائے گا کہ یہ سیدھا راستہ ہے, یہ غلط راستہ ہے, ادھر جاؤ ادھر مت جاؤ. تو جب اللہ کو ہم یاد کریں گے تو اللہ ہماری رہنمائی فرمائے گا, اور جب اللہ رہنمائی فرمائے گا تو اس کی وجہ سے کہ ہم نہ تو دنیاوی نقصان میں پڑیں گے نہ ہی اخروی نقصان میں پڑیں گے. ایسا کام ہم سے ہوگا کہ جس کی وجہ سے دنیا میں بھی نقصان نہیں ہوگا آخرت میں بھی نقصان نہیں ہوگا. تو یہ ہے احفظ اللہ تجدہ تجاہ کا. اگر آپ اللہ کو یاد رکھتے ہیں, مراد کیا ہے پچھلے اس میں آ گیا ہے کہ اللہ رب العالمین کی دین کے اعتبار سے چلتے ہیں اور ہمیشہ اللہ کا ذکر و اذکار کرتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کی رہنمائی ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوگی. یہ ہے اللہ کو اپنے سامنے پانے کا مفہوم. ایسا نہیں کہ اللہ رب العالمین خود یہاں آئے گا, نہیں, اللہ کا علم ہر جگہ ہے اور ہر جگہ سے اللہ رب العالمین ہماری رہنمائی فرماتا رہے گا. اب ہوتا ہے بہت سارے معاملات کہ انسان فیصلہ نہیں کر پاتا کہ کیا کرے, یہ کام کرے کہ یہ کام کرے, تو اللہ کی رہنمائی وہاں آ جاتی ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بالکل چانس نہیں رہتا کہ رک کر کے تھوڑا سوچ لیں کریں کہ نہ کریں, لیکن کچھ نہ کچھ قدم اٹھانا ہے آپ کو, تو اللہ کی رہنمائی مدد وہاں آتی ہے. بعد میں ہم کو پتہ چلتا ہے کہ اچھا ہوا یہ قدم اٹھا دیا تھا, یہ ہمارا آگے بڑھ جانا یہ ہمارے لیے مفید ہو گیا. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت سوچ وچار کے بھی آگے قدم بڑھاتے ہیں, پتہ چلا کہ نقصان ہو گیا, یعنی ادھر بڑھنا ہمارے لیے مضر ہو گیا. تو یہ ہے تجدہ تجاہ کا, اللہ کو اپنے سامنے پانے کا مفہوم کہ اللہ کی رہنمائی, اللہ کو جب ہم یاد رکھیں گے تو اللہ رب العالمین کی رہنمائی ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوگی. اللہ رہنمائی کرتا رہے گا, راستہ دکھلاتا رہے گا. دو بات ہو گئی. تیسری بات ہے وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ. سَأَلْتَ جب تم سوال کرو, وَإِذَا جب سَأَلْتَ جب تم سوال کرو, یعنی ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہے اور ہم کو مانگنا ہے تو کس سے مانگے؟ فَاسْأَلِ اللَّهِ, تو اللہ سے سوال کرو. مانگنے کی ضرورت پیش آ گئی ہے تو اللہ سے مانگیے. بس روایت میں کہ اگر آپ کے جوتے کا تسمہ یعنی فیتا ہوتا ہے بندھن, وہ ٹوٹ جائے, اس کو بھی اللہ سے مانگیے. یہ عقیدہ سکھلایا جا رہا ہے. اب اللہ وہاں سے فیتا لے کے نہیں آئے گا اور نہ ہی فرشتہ فیتا لے کر کے آئے گا,
کہ جبریل کو بھیجتی نہیں، اللہ رب العالمین کہیں نہ کہیں سے بندوبست کرائے گا۔ جب یہ ہم اللہ سے سوال کرتے ہیں تو ایسی صورت میں ہم کو راستہ دکھتا ہے کہ کہاں سے رہنمائی ہو سکتی ہے، کہاں سے مل سکتا ہے۔ ممکن راستے سے کوئی گزر رہا ہو، وہ بھی دیکھ لے گا، وہ رہنمائی مدد کر دے گا آپ کی۔ تو یہ عقیدہ اتنا مضبوط کہ ایک معمولی چیز جس کی کوئی حیثیت ہم نہیں سمجھتے، اس کو بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگیے۔ بندوں سے مانگنا جو ان کے اختیار میں جائز ہے، فیتا دینا ایک بندے کے اختیار میں دے سکتا ہے، لیکن یہ بھی عقیدہ بنائیے کہ اللہ اول ہے، اس کے بعد دوسرے لوگ ہیں۔ وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب سوال کریے تو اللہ سے کیجیے۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اور جب تم کو مدد طلب کرنا ہو، مدد چاہنا ہو، تو فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، تو اللہ سے مدد طلب کرو۔ یہ چوتھا جملہ ہے، چوتھی بات ہے۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اگر تم کو مدد طلب کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، تو اللہ سے مدد طلب کیجئے۔ یہاں سوال وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، دونوں میں فرق ہے۔ سوال کرنا، مدد طلب کرنا، دونوں میں فرق ہے۔ سوال یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو کسی کی چیز کی ضرورت پڑ گئی، اس سلسلے میں اللہ سے سوال کر لیا کہ اللہ مجھ کو رزق دے دے، اللہ مجھے میری تعلیم مکمل کرا دے، مجھے کامیاب کر دے، یہ تمام ہے۔ اور مدد آدمی جب مصیبت میں پڑ گیا، کسی بڑی مصیبت میں پڑ گیا، پریشانی آ گئی، تو وہاں مدد کی ضرورت ہے۔ بیماری آ گئی، مدد کی ضرورت ہے۔ کاروبار کا معاملہ ایک دم ٹھپ ہو گیا اور کوئی صورت نہیں دکھتی، تو وہاں مدد کی ضرورت ہے۔ کسی بڑے مصیبت میں پڑ گئے، دشمن کا ڈر ہے، خوف ہے، تو کسی مدد کی ضرورت ہے، تو وہاں پر اللہ رب العالمین ہی سے مدد مانگیے۔ جب اللہ سے آپ مدد مانگیں گے تو اللہ کوئی راستہ نکالے گا کہ دشمنوں سے میں سے ہی کوئی کھڑا ہو جاتا ہے اور آپ کی مدد کر دیتا ہے۔ تو یہ عقیدہ، یہ چوتھی چیز، سوال کرنے میں اور مدد طلب کرنے میں فرق ہے، سوال کرنے میں اور مدد طلب کرنے میں فرق ہے۔ سوال کرنا کیا ہے کہ ہمیں کوئی بھی ضرورت ہے جس پہ کوئی ڈر نہیں، خوف نہیں، لیکن ایک خواہش ہے کہ یہ چیز ہو جائے تو اچھا ہے، تو اس میں ہم سوال کریں گے اللہ رب العالمین سے۔ جبکہ مدد کیا ہے کہ پریشانی، مصیبت، تکلیف کے بعد، کہ جہاں ہم دوسرے کے محتاج ہو جاتے ہیں کہ کوئی ہمارا ہاتھ پکڑ لے، ہمیں سہارا دے دے، تو مصیبت کے بعد مدد اللہ سے، اور اس کے علاوہ بقیہ ضرورت تو بھی اس کے لیے پہلا جملہ آیا، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ۔ یہ چار جملہ سکھانے کے بعد، وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب آپ کو مدد طلب کرنا ہو، مدد مانگنا ہو، تو فاستعن باللہ، تو اللہ سے مدد طلب کریں۔ یہ چار جملے ہو گئے، ان چاروں کا تعلق عقیدے سے ہے، اور ہم کسی نہ کسی طریقے سے ان چاروں جملوں سے ریلیٹڈ ہیں۔ یہ ہماری زندگی سے جملے ریلیٹڈ ہے۔ کیا ہے کہ دنیا کے اندر انسان کو حفاظت کی ضرورت پڑتی ہے، کہ کوئی اس کے محافظ ہو جائے، کوئی ہر جگہ اس کو بچانے والا رہے۔ تو اس کے لیے ایک ہے کہ اللہ رب العالمین کو یاد رکھیے، اللہ رب العالمین آپ کی حفاظت فرمائے گا، اللہ کے دین پہ چلیں گے، اللہ حفاظت فرمائے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ جب محفوظ زندگی ہم گزارتے ہیں، جہاں کوئی خطرہ نہ ہو، تو ڈر ہے کیا کہ ہم غلط فیصلہ نہ لے لیں، غلط راستے میں نہ چلے جائیں، گمراہ نہ ہو جائیں۔ تو دوسرا جملہ آتا ہے کہ اللہ کو یاد کرتے رہیں گے، اللہ رب العالمین آپ کو غلط راستے میں نہیں ڈالے گا۔ پھر اس کے بعد انسان کی رزق کا معاملہ ہے، ضروریات زندگی کا معاملہ ہے، اولاد کا معاملہ ہے، تو ایک انسان امن کے ساتھ ہے، سکون کے ساتھ، لیکن اولاد نہیں تو اس کی خوشحالی نہیں،
وہ اس کو اتنا سکون نہیں ملتا. تو یا رزق کا معاملہ ہے, سب کچھ ہے, رزق کی کمی ہے, سکون نہیں ملتا. تو اپنے آپ کو رزق کے حوالے سے, اولاد کے حوالے سے, یا کسی بھی ضرورت کے حوالے سے اللہ سے جوڑ دیجئے, اللہ سے سوال کر لیجئے, وہ بھی مل گیا. پھر اس کے بعد انسان کبھی پریشانی میں آ گیا, دشمن کا خوف, فلاں کا خوف, اس کا خوف, تو ایسے موقع پر پھر اللہ سے مانگیے تو مکمل طور سے زندگی اللہ, ہماری زندگی اللہ کے ساتھ ہو جاتی. ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں اور اللہ رب العالمین ہر اعتبار سے ہماری رہنمائی فرماتا ہے, ہماری ضروریات کو پوری کرتا ہے. آگے جو جملہ آ رہا ہے یہی ہے جو میں نے شروع میں کہا کہ اس حدیث کو پڑھنے کے بعد ایک حوصلہ ملتا ہے, ہمیں ہمت آتی ہے. وہ اگلا دو جملہ ہے جس میں یہ بات اللہ نے میری فرمائی ہے, وعلم, جان لیجئے, وعلم, جان لیجئے, یا یقین کر لیجئے. وعلم, جان لیجئے یا یقین کر لیجئے, کیا؟ کہ ان الامت, کی امت, امت میں تمام انسان جنات سب شامل, سب, ان الامت لو اجتمعت, لو معنی اگر, اجتمعت اکٹھا ہو جائے, اجتمعت اکٹھا ہو جائے, جمع ہو جائے, کس بات کے لیے؟ علی ان ینفعوک بشیء, نفع ینفع ہوتا ہے فائدہ پہنچانا, اس بات کے لیے اکٹھا ہو جائے کہ آپ کو فائدہ پہنچائے. ینفع فائدہ پہنچانا کا آپ کو, علی ان ینفعوک اس بات کے لیے اکٹھا ہو جائے کہ آپ کو فائدہ پہنچائیں, بشیء تھوڑا سا, شیء تھوڑا سا, پوری امت ملی ہوئی ہے, انسان ہیں, جنات ہیں. اب انسانوں کے اندر آپ دیکھیں تو ہر پیشے کے لوگ مل جائیں گے, ہر ڈپارٹمنٹ کے جو اسپیشلسٹ ہیں وہ مل جائیں گے, ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, اسی طریقے سے طاقتور فوج وغیرہ سب ہیں, حکومت ہیں, اسلحہ وغیرہ سب ہوگا اس میں, سب مل جائیں. اور مل کے کام کیا کرنا ہے؟ آپ کو ایک تھوڑا سا فائدہ پہنچائیں, بشیئن کا لفظ ہے, اتنا, پوری دنیا مل کر اتنا فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں. پیارے نبی نے پورے اعتماد سے بات کہی ہے کہ لم ینفعوک الا بشیئن, تو وہ تم کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے, لم, لم ینفعوک, تو وہ تم کو فائدہ نہیں پہنچا. کتنے لوگ؟ پوری امت ہے, اور اس میں ہر ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں اور اسپیشلسٹ لوگ ہیں, طاقت ہے, قوت ہے, مہارت ہے, علم, فن, سب کچھ ہے. کیا کرنا ہے؟ ایک تھوڑا سا فائدہ پہنچا دیں, مثلا ایک قطرہ خون آپ کے جسم میں بڑھا دیں. بڑھا سکتے ہیں؟ اتنا نہیں کر سکتے. آپ کو الیکشن جتا دیں, کتنے لوگ محنت کرتے ہیں, نہیں جتا سکتے. آپ کو میچ جتا دیں, آپ کو پاس کرا دیں, کتنے, جو بھی آپ سوچتے چلے جائیں, ایک قطرہ میں نے بات کی ہے, اس سے بھی ہلکی کوئی چیز ہوگی تو اتنا فائدہ پہنچانے کے لیے پوری دنیا کے لوگ مل جائیں, لم ینفعوک بشیئن, تو تم کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے, الا بشیئن, مگر, بشیئن اتنی چیز, مگر, اللہ میں یہاں مگر کا ترجمہ, مگر, بشیئن اتنا ہی, اتنی ہی چیز, قد کتبہ اللہ لک, قد کتبہ اللہ لک, کتبہ جس کو لکھا ہے اللہ, اللہ نے لکا آپ کے لیے, اللہ بشیئن قد کتبہ اللہ لک, یعنی سب مل کر کے فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو نہیں پہنچا سکتے ہیں, مگر ہاں اتنا فائدہ آپ کو پہنچ سکتا ہے جتنا اللہ رب العالمین نے آپ کے حق میں لکھ دیا ہے. ہم جانتے ہیں تقدیر میں بہت کچھ اللہ رب العالمین نے لکھا ہے,
انسان کی میں اس پر بھی ترتیب شاید پڑھایا ہوں، تیسرے یا چوتھی حدیث ہے شاید تقدیر کے حوالے سے، اس پر گفتگو ہوئی کہ کتنے درجات ہیں تقدیر کے اور کہاں کہاں، سب سے پہلے کہاں لکھا گیا، پھر کہاں لکھا گیا، پھر کہاں لکھا گیا، پھر کب فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے، یہ باتیں آ چکی ہیں. تو جتنا اللہ رب العالمین نے لکھ دیا ہے اس سے زیادہ مل کر کے لوگ فائدہ نہیں پہنچا سکتے. ہو گیا. دوسری بات، وَإِن اجتمعوا، اگر یہ لوگ اکٹھا ہو جائیں، پوری امت پھر اکٹھا ہو جائے، کیا کرنا ہے ان کو؟ عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ، اس بات کے لیے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا دیں. بِشَيْءٍ، تھوڑا سا، یعنی تھوڑا سا نقصان پہنچا دیں، اس کے لیے اکٹھا ہو جائیں. لَمْ يَضُرُّوكَ، تو آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. آپ کو نقصان ایک آدمی کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ پوری امت، اور اس میں ہر ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہوں گے، متخصص اور اسپیشلسٹ ہوں گے، طاقت و قوت ہوگی، حکومتیں ہوں گے، سب مل کر کے یہ چاہتے ہیں کہ ایک بندے کو نقصان پہنچا دیں. کتنا؟ اتنا. بشعین، فرمایا لم یضروک، وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے. الا بشعین، مگر اتنا نقصان پہنچ سکتا ہے. قد کتبہ اللہ علیک، جتنا اللہ رب العالمین نے آپ کے حق میں لکھ رکھا ہے. علیک یہاں آیا ہے، پہلے میں کیا تھا؟ لکا، ہے نا؟ لام والا جب آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے حق میں، اپنے حق میں. علیک، اپنے خلاف. تو جو اچھائیاں ہوتی ہیں اپنے حق میں ہوا کرتی ہیں، اور جو نقصان ہے وہ اپنے خلاف جاتا ہے. تو یہ مفہوم ہے. ٹھیک. تو اب اس جملے کو جب میں پڑھتا ہوں، جیسے حالات خراب ہو جاتے ہیں، ملک کے حالات، محلے کے حالات، اور حکومتیں بدلتی ہیں، یہ ہو تو فلاں کی حکومت آ گئی، ایسا ہوگا ویسا ہوگا، آج کل عموماً اسی سے ڈرایا جاتا ہے. یا گھر میں کوئی بہت بڑی بیماری آ گئی ہمارے ساتھ، کسی کے ساتھ، یا جہاں ہم کام کر رہے ہیں وہاں کوئی بہت بڑا میٹر ہو گیا جو ڈر اور خوف کی وجہ بن سکتی ہے، تو یہ حدیث ہم کو بہت حوصلہ دیتی ہے. کتنا بھی یہ کوشش کر لیں، یہ ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور اگر میرے حق میں کچھ نقصان لکھا ہوا ہے، تو اگر یہ کوشش نہیں بھی کریں گے پھر بھی نقصان ہو جائے گا، پھر بھی نقصان ہو جائے گا. تو اس طرح کی جب حدیث ہم پڑھتے ہیں تو جو ہے ہمارا حوصلہ بلند ہو جاتا ہے، یقین ہو جاتا ہے کہ ہم کو ڈرنا نہیں چاہیے. اچھا، دوسری بات، کہا رفعت الاقلام. رفعت میں نے اٹھا لیا گیا، رفعت اٹھا لیا گیا، الاقلام قلم کو، لکھنے کا سلسلہ بند، جتنا لکھا جانا تھا لکھا جا چکا، اب ایسا نہیں کہ آگے اور لکھا جائے گا، نہیں، جتنا لکھا جانا تھا وہ ہو چکا ہے، لیکن ایک بات قلم اٹھا لی گئی. رفعت الاقلام، قلم کو اٹھا لیا گیا. وجفت الصحف، صحف، جفتی معنی ہوتا ہے سوکھ جانا. وجفت الصحف، اور صحیفے سوکھ گئے، خشک ہو گئے. کیا مطلب ہے؟ لکھنے کے بعد آج کل تو ڈاٹ پین چل رہی ہے، پہلے روشنائی ہوا کرتی تھی، تو جب لکھنے کے بعد جب تازہ تازہ رہے تو اس پر اگر تھوڑا ہاتھ لگ گیا تو مٹ گیا، ورق پلٹ گیا تو سب ادھر ادھر ہو گیا، تو مٹنے کا خدشہ رہتا تھا. یہاں ذکر کر دیا گیا وجفت الصحف، جو لکھا گیا ہے وہ خشک ہو چکا ہے، اب مٹنے کا بھی نہیں ہے کہ اب اس میں سے کچھ کم ہو چکا ہو. قلم اٹھا لی گئی، بڑھنا بھی نہیں ہے، بات خلاص، جو ہو گیا ہو گیا، اب وہی ہونے والا ہے. ایسی صورت میں جب یہ حدیث ہمارے سامنے ہو تو کیا ہم کو ڈرنا چاہیے؟ نہیں. ہاں، اپنے اندر غور کرنا چاہیے کہ ہمارے اندر کوئی کمی تو نہیں ہے، اس کو دور کیجیے. ہم کوئی گناہ تو نہیں کر رہے ہیں، کوئی نافرمانی تو نہیں کر رہے ہیں، اس کو دور کیجیے. تب جا کر کے ہم جب اس کو کر لیں گے تو ایک اطمینان ملتا ہے کہ اب آگے اللہ جانتا ہے، جو اللہ کو کرنا ہے وہ کریں گے اللہ رب العالمین، باقی کوئی بچا نہیں سکتا،
اور نہ ہی کوئی زیادہ نواز سکتا ہے، عطا کر سکتا ہے، دے سکتا ہے، جو ہے وہ ہے۔ صحف پمفلیٹ ہوتا ہے، اس کو ایک صحیفہ کہا جاتا ہے۔ اب کئی ہو تو کئی پمفلیٹس ہو گئے تو وہی ہے صحیفہ۔ بکلیٹ تھوڑا بک سے چھوٹی ہوتی ہے نا، ہاں، تو اس کو صحیفہ کہا جاتا ہے۔ تو سب کے الگ الگ لکھے گئے ہیں نا، میرا الگ ہوگا، آپ کا الگ ہوگا، آپ کا الگ ہوگا۔ تو یہ تمام لکھنے کے جتنے بھی صحیفے تھے وہ اب خشک ہو گئے ہیں، یعنی اب اس کی روشنائی پھیلنے والے نہیں، مٹنے والے نہیں، سب ختم ہو گیا ہے۔ اب دیکھیے یہ باتیں کن کو سکھلا رہے ہیں؟ عبداللہ بن عباس سے پہلے کہیے ایک بچے کو سکھلا رہے ہیں۔ عبداللہ بن عباس ہم کہتے ہیں تو واقعی ہمارے نگاہ میں بہت بڑی شخصیت ہیں اور بہت پائے کے عالم دین ہیں، عمر دراز میں سب کچھ ہے، یہ کہیے ایک بچے کو سکھلا رہے ہیں۔ ان کی عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت شاید 13 سال یا 14 سال کی تھی۔ اب ظاہر سی بات ہے مدینہ کے واقعہ ہے، یعنی وہ یہ مان لیں کہ 10 سال کے آس پاس، 12 بھی مان لیں نابالغ، بلوغت سے پہلے۔ تو ایک بچے کو یہ سکھلا رہے ہیں، یہ باتیں ہم اپنے بڑوں کو نہیں سکھلا پاتے، اپنے دوستوں کو نہیں سکھلا پاتے، یا بچوں کو اس لیے نہیں سکھلاتے کہ بیچارہ نہیں سمجھ پائے گا، حالانکہ بچے زیادہ سمجھتے ہیں۔ ان کے ذہن میں جو بات بٹھا دیجیے بچپنے میں وہ بیٹھ جاتی ہے۔ ایک چھوٹی سی بچی، اس کو ایک بار بتا دیا بیٹا اللہ کہاں ہے؟ اوپر۔ تو کچھ دیر ایسے ایسے کیے، 2-3 بار اللہ کہاں ہے؟ اوپر۔ اللہ کہاں؟ اوپر۔ ایسے میں نے کر دیا۔ اسے کبھی بھی پوچھیے الحمد اللہ کہاں ہے؟ پہلے تو مجھے ڈر رہا تھا اوپر پنکھا ہے کہ وہ نہ سمجھیں، لیکن کہیں بھی پوچھیے، کمرے میں ہے یا کہیں اور ہے، اللہ کہاں ہے؟ اوپر۔ میں تب سمجھ میں آیا کہ اس حدیث کی افادیت کیا ہے، ایک چھوٹے بچے کو سکھلایا جا رہا ہے۔ ایک اور چیز ہے کہ جب بچوں کا موڈ صحیح ہو، خوش ہوں، جیسے کہیں آپ ان کو لے کے گھومنے جا رہے ہیں، پکنک پہ جا رہے ہیں، یا ویسے ہی کبھی شام کو آپ نکلے بائک پہ بچوں کو بٹھا کے لے کے چلیں، وہ ایک دم موڈ میں ہوتے ہیں، خوشگوار موڈ ان کا رہتا ہے، اس میں کوئی بھی بات سمجھائیے فوراً وہ کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سواری بھی لے کے جا رہے ہیں، موڈ بنا ہوا ہے اور سکھلاتے چلے جا رہے ہیں۔ تو ہمیں یہ طریقہ اپنانا چاہیے کہ ان باتوں کو وہ سمجھیں نہ سمجھیں، اسے کہلواتے رہیے، بتاتے رہیے، دھیرے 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 وہ سب ذہن میں بیٹھتی چلی جاتے ہیں۔ تو عقیدے کی بنیادی باتیں، آج بس لوگ ڈرواتے ہیں بیٹا بلی کاٹ لے گی، کتا کاٹ لے گی، تمام اس سے مت ڈرائیے، صحیح عقیدہ ان کو بتائیے۔ کچھ غلط کر رہے ہیں ان سے یہ کہیے کہ بیٹا اللہ ناراض ہو جائیں گے، اللہ کی نافرمانی ہو جائے گی، اللہ سزا بھی دیتے ہیں، اچھے کام کے اللہ آپ کو جو ہے انعام بھی دیں گے۔ تو یہ عقیدہ بھی بنتا ہے، جھوٹ بھی نہیں ہوتا ہے، تربیت بھی ہو جاتی ہے۔ اور جب ہم کتے بلی ڈروانا شروع کرتے ہیں، یہ اندھیرا ہے ادھر جانے نہیں دیتے، بیٹا اندھیرا ہے، یہ ہو ڈر جاؤ گے، کچھ کاٹ لے گا، تو یہ اس سے ان کے اندر جو ہے خوف پیدا ہوتا ہے، اس کو نکالنے کی ضرورت ہے۔ ڈرانا ہے تو اللہ سے ڈرائیے، اور اس کا حکم ہے اتق اللہ بھی ہم لوگ پڑھ کر کے آئے ہیں۔ تو یہ کام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچے کے ساتھ کر رہے ہیں، یہ قیمتی باتیں ان کو سکھلا رہے ہیں، اور اتنی قیمتی ہیں کہ ہم بڑے ہو کر کے جب اس کو پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ سارا ذخیرہ علم کا یہی ہے، اور طاقت کا سارا ذخیرہ یہی ہے، یہیں سے ہم کو طاقت اور انرجی ملتی ہے۔ تو یہ رواہ الترمذی، اس کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے روایت فرمایا، وقال حدیث حسن صحیح، اور اس پر حکم لگایا کہ حدیث کا حکم کیا ہے، کس درجے کی ہے، تو انہوں نے کہا حسن صحیح۔ وفی روایت غیر ترمذی، ایک اور روایت ہے، لیکن وہ روایت ترمذی کے اندر نہیں، امام ترمذی رحمہ اللہ نے جس سند سے اس کو ذکر کیا ہے اس میں نہیں ہے، دوسری ایک سند ہے اور دوسرے محدث کے یہاں ہے، انہوں نے اسی کو تھوڑا سا اور بڑھا کر جو ہے دوسرے کلمات جو ان کو اور ملے اس کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے۔ انشاءاللہ وہ باتیں میں کر لوں گا،
وقت چونکہ ہو رہا ہے اس لیے کل انشاءاللہ اس کو پڑھ لیں گے. تو یہ حدیث میں نے جیسا کہا کہ یہ ہمیں ہمت بڑھاتی ہے, حوصلہ دیتی ہے, اور جو ڈر اور خوف ہوتا ہے وہ اس حدیث کو پڑھنے کے بعد نکل جاتا ہے, اور یہ پتہ ہو جاتا ہے کہ ہمارا تعلق اللہ سے جو سب سے بڑا ہے, اور وہ جو چاہے گا وہی ہوگا, اس کے علاوہ کچھ ہونے والا نہیں. آج دیکھیے ہم جس شہر اور محلے میں رہتے ہیں, اگر اس شہر کا کوئی بڑا آدمی ہے جس کا ایک اثر و رسوخ ہے سماج پر, محلے میں, شہر میں, یا بڑی پوسٹ پر وہ ہے, اور ہمارا تعلق اس سے ہو جائے تو ہم اپنے آپ کو ایک طرح سے سیف محسوس کرتے ہیں کہ کوئی بات ہوگی تو ہم کو کال کر لیں گے, ہے نا. کیونکہ پورے معاشرے پر ان کا کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ پکڑ ہے, کہیں نہ کہیں وہ کچھ بات کر لیں گے, یا وہ پہنچ سکتے ہیں, ان کے سامنے کوئی نہیں آنے والا ہے. یعنی اس ٹائپ کے ہیں, بھیا کے اعتبار سے ہیں, دادا کے اعتبار سے, کہ وہ کھڑے ہو جائیں, کسی کی ہمت نہیں. یہی تمام چیزیں ہوتی ہیں کہ صرف تعلق قائم ہو جاتا ہے اپنے آپ میں, ہم جو ہے اپنے آپ کو سیف محسوس کرنے لگتے ہیں. تو اپنے آپ کو اس سے اوپر اٹھا کے دیکھیے, ممکن ہے جس کو ابھی تک ہم نے سہارا بنایا ہے وہ مکر جائے. ہوتا ہے, ہم نے اس پہ بھروسہ کیا ہے, وہ آتا ہے الٹا, اس کو پیسہ ملا, گھما دیا معاملہ, ہم خود ہی پھنس گئے, ایسا بہت ہو رہا ہے. تو وہ سب چھوڑیے, اس سے بھی اوپر دیکھیے. جب ایک چھوٹے لیڈر سے ہمارا تعلق رہتا ہے تب تک تو ہم اس کے سہارے رہتے ہیں, لیکن اگر بڑا لیڈر مل جائے تو اس کو چھوڑ کے مجھ سے آگے تک جاتے ہیں, پھر اس سے اوپر. سب کو چھوڑ دیجئے, اللہ کے پاس جائیے, اللہ سے تعلق قائم کریں, انشاءاللہ ہر اعتبار سے ہم محفوظ ہو جائیں گے. اور کہنا یہ ہے کہ اس حدیث کو اپنے بچوں کے دل و دماغ میں بٹھانے کی کوشش کریں, اپنے دوستوں, بچے چھوٹے چھوٹے آپ کے اولاد میں سے ہوں, بھائی بہنوں میں سے ہوں, بھانجے بھتیجے ہوں, جن کے ساتھ آپ کو اٹھنا بیٹھنا ہے, آپ کے ساتھ وہ کھیلتے ہیں, ان کو سکھلائیے, ان کو یہ تمام باتیں بتلائیے, یہ ان کو مضبوط کریں گی, عقیدہ مضبوط ہوگا تو تربیت صحیح ہوگی, اور پھر جو ڈر و خوف ان کے دلوں سے وہ نکل جائے گا, اور پھر اس کے بعد وہ مضبوط بن کے نکلیں گے جو ہم ان کو بنانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں علم و عمل کی توفیق دے اور حدیث پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. تقبل رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.